Assalamualaikum everyone. Welcome to my YouTube channel Infotainment by Ishfaq. Today we are going to learn about Information Communication Technologies (ICT). This is a very core subject of computer sciences where while you are doing graduation in computer sciences, BScs or even BS or any of the other subjects. Let's dig out what is this all about. First of all, we have to understand about the computer. Computer क्या है? Computer is an electronic device, can store large amount of data, can perform operations on data, performing given functions on the data and displays the result as output, process data whenever needed, known from the word compute. Okay? तो कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, ये हम सबको पता है. उसके बाद ये ह्यूज अमाउंट ऑफ डाटा को स्टोर करने के लिए सहूलत मुहैया करता है. मुख्तलिफ़ किस्म के ऑपरेशन प्रोसेसेस जो हैं, हम प्रोसीजर्स जो हैं वो हम परफॉर्म कर सकते हैं कंप्यूटर पे, और इसको कोई स्पेसिफिक फंक्शंस दे के वो हम इससे डाटा प्रोसेस करवा सकते हैं कंप्यूटर से, और उनका रिज़ल्ट आउटपुट की फॉर्म में ले सकते हैं या प्रिंट आउट की फॉर्म में. और कंप्यूटर जो है जब भी हमें डाटा प्रोसेस करवाना है 24/7, तो कंप्यूटर वुड बी अवेलेबल देयर. वो हमें ये नहीं कहेगा कि इस वक्त मैं फ्री नहीं हूँ और मैं काम नहीं कर सकता, लाइक ह्यूमन बीइंग हम जैसे कह देते हैं. तो कंप्यूटर ये चीज़ नहीं करता, वो आसानी प्रोवाइड करता है कि व्हेन एवर वी आर नीडिंग तो हम डाटा को प्रोसेस कर सकते हैं. और ये जो लफ्ज़ कंप्यूट से निकला है, विच मीन इज़ टू कैलकुलेट. ठीक है. उसके बाद व्हाट इज़ प्रोसेस, मतलब प्रोसेस क्या है. कंप्यूटर वर्क्स ऑन डाटा एज पर program as called process. Processing means operations like. अब कंप्यूटर जो है वो एक स्पेसिफिक डाटा पे कोई भी प्रोसेस करता है, वो एज पर द प्रोग्राम जो हमने प्रोग्राम बनाया होता है उसके मुताबिक जो है प्रोसेस करता है डाटा को. और किस किस्म के प्रोसेस या ऑपरेशंस करता है उस प्रोसेसिंग के दौरान, उसमें कैलकुलेशंस होती हैं, लॉजिकल डिसीजन मेकिंग होती है, आउटपुटिंग द डाटा होता है, उस डाटा को आउटपुट करना है, कम्युनिकेशन विद अदर कंप्यूटर्स, दूसरे कंप्यूटर्स के साथ इंटरेक्ट करना होता है. जिस तरह हम इंसान आपस में बात करते हैं, इसी तरह कंप्यूटर भी आपस में बात करते हैं, एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट कर सकते हैं, डाटा एक्सचेंज कर सकते हैं, सिग्नल सेंड कर सकते हैं, सिग्नल रिसीव कर सकते हैं. Here are some basic characteristics of computer. इसमें पहले नंबर पे स्पीड आता है. कंप्यूटर्स nowadays work on very high speed as compared to the early one. जो शुरू में कंप्यूटर थे वो इतना ज़्यादा स्पीड से काम नहीं करते थे, तो वो एक टास्क को घंटों लगा देते थे, यहाँ तक कि दिन लगा देते. बट जो आज का कंप्यूटर है ये सेकंड्स में काम, नैनो सेकंड्स में काम कर रहा होता है. अरिथमेटिक एंड लॉजिकल ऑपरेशन जो होते हैं, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन, सब्ट्रैक्शन वगैरह, इक्वल्स वगैरह जो है, ये सारे हम ऑपरेशन जो है डिसीजन मेकिंग ऑपरेशन, जो लॉजिकल ऑपरेशन जो है वो हम कंप्यूटर के ज़रिए कर सकते हैं. एक्यूरेसी, इंसान तो ख़ता का पुतला है बट कंप्यूटर नहीं है. कंप्यूटर को अगर हम सही प्रोग्राम दे देंगे तो उसमें एक्यूरेसी 100% भी हो सकती है. दे आर वेरी रेयर चांस कि कंप्यूटर कैन मेक एनी एरर. रिलायबल है कंप्यूटर, रिलायबल है मतलब उसको अगर हमने कोई टास्क दे दिया तो हम उस पर भरोसा कर सकते हैं कि दैट विल कंप्लीट दिस टास्क until unless there is any external damage or internal damage to a computer or device, it is reliable. Storage, as I have already told you, कि स्टोरेज जो है ये कंप्यूटर का एक अहम करेक्टरिस्टिक है. कंप्यूटर जो है ह्यूज अमाउंट ऑफ डाटा को स्टोर कर सकता है. रिट्रीविंग डाटा एंड प्रोग्राम, मतलब डाटा जो स्टोर किया हुआ था उसको रिट्रीव करके या उस प्रोग्राम भी किया जा सकता है. ऑटोमेशन, चीज़ों को ऑटोमेट कर देता है. आपको ऑटोमेशन जो है उसके लिए प्रोग्रामिंग करना होती है, लाइक जैसे बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ हैं, अगर पैकिंग हो रही है चीज़ों की या प्रोडक्शन हो रही है तो बार बार उसको सेम कमांड नहीं देनी पड़ती. वो जो मशीनें हैं या जो वो कंप्यूटर्स हैं, दे आर वर्किंग 24/7, वो ऑटोमेटेड है, मतलब उधर ह्यूमन इंट्रैक्शन की ज़रूरत बहुत मिनिमम.
ورسٹیلٹی، فلیکسیبل ہے کمپیوٹر، اس میں آپ جتنا مرضی اس کو فلیکسیبل کر لیں، چاہے جس طرح کے آپریشن پرفارم کریں، جس طرح کی پروسیسنگ کروا لیں تو کمپیوٹر میں ہو سکتی ہے۔ کنسسٹنسی ہے، کنسسٹنٹ ہو کے کام کرتا ہے کمپیوٹر، مطلب اس میں یہ نہیں ہے بریکیجز دے کے اور پھر شروع کر دیا پھر بریک کر دی، نو ایسا نہیں ہے، کنسسٹنٹ ہے۔ کمیونیکیشنز، یہ سب سے مین کریکٹرسٹکس ہے۔ آج ہم ادھر بیٹھے ہوئے کسی اور ملک میں بیٹھے ہوئے لوگوں سے انٹریکٹ کر رہے ہیں، بات کر رہے ہیں، یا ان کے کمپیوٹرز کے ساتھ اٹیچڈ ہیں، تو یہ ہم فائل شیئرنگ کر رہے ہیں، ہم بات کر رہے ہیں، تو دیٹ از بیسکلی کریکٹرسٹک آف کمپیوٹر ایز ویل۔ So here are some basic applications of computer۔ سائنس ریسرچ میں استعمال ہوتا ہے آج کل کمپیوٹر، مطلب کوئی بھی ریسرچ ہو رہی ہے اس میں کمپیوٹر کی انوالومنٹ کافی حد تک ہے، جو بھی سائنس اٹھا کے دیکھ لیں اس میں کمپیوٹر کی انوالومنٹ ضرور ہے۔ اس کے بعد دوسرا جو سیکٹر ہے جدھر ایپلیکیشن ہے جو کمپیوٹر کی، وہ ہے ایجوکیشن سیکٹر۔ ایجوکیشن میں یہ ابھی جو آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو یہ بھی آپ کسی کمپیوٹر کے ذریعے ہی دیکھ رہے ہوں گے، یا اپلوڈ کمپیوٹر کے ذریعے ہوئی ہوگی، آپ اس کو سن پا رہے ہیں، تو یہ ایجوکیشن پرپز کے لیے کمپیوٹر کا استعمال ہے۔ بزنس ایپلیکیشن، جو بہت بڑے انڈسٹریز ہیں یا بہت بڑے بزنسز ہیں، وہ جو ہے کمپیوٹر ہی استعمال کرتے ہیں اپنے بزنس کو گرو کرنے کے لیے۔ بینکنگ سیکٹر اٹ سیلف جو ہے وہ بہت بڑا اسٹیک ہولڈر ہے کمپیوٹر ایپلیکیشن کا۔ کمپیوٹر پہ ہی آج کل سارا کچھ کام ہو رہا ہے، آن لائن بینکنگ دیکھ لیں، یا انٹر بینک جو ہے بینک کے اندر بھی تو کمپیوٹر ہی استعمال ہو رہے ہوتے ہیں۔ آفس آٹومیشن بھی اسی چیز کا نام ہے۔ کمپیوٹر کی فائل مینجمنٹ وغیرہ ساری کمپیوٹر کے ذریعے ہو رہی ہے، چاہے وہ سافٹ فارم میں ہو چاہے وہ ہارڈ فارم میں آپ نے کی ہوئی ہے آفس مینجمنٹ ساری فائلز وغیرہ کی، تو وہ آپ ساری کمپیوٹر کے ذریعے کریں۔ ڈیسک ٹاپ پبلشنگ جو ہے، یہ بھی ویڈیو آپ کے سامنے چل رہی ہے، تو دیٹ از بیسیکلی ڈیسک ٹاپ پبلشنگ۔ مینجمنٹ ایڈز، مختلف چیزوں کو مینیج کرنے کے لیے آپ کے پاس کمپیوٹر کی ایک بہترین سہولت میسر ہوتی ہے۔ آپ کافی ساری چیزوں کو مینیج جو کر رہے ہوتے ہیں آپ کمپیوٹر کے ذریعے کر سکتے ہیں۔ انجینئرنگ ڈیزائن، بہت بڑے جو ڈیزائن ہیں آٹو کیڈ وغیرہ اس میں بنتے ہیں، جو سول انجینئرنگ کے ہے یا الیکٹریکل انجینئرنگ کی چیزیں ہیں، وہ ساری جو ہے کمپیوٹر کے ذریعے بنائی جا رہی ہیں۔ اس کے بعد ایک اور جو بڑی اپلیکیشن ہے وہ روڈ ٹریفک کنٹرولز ہیں، کہ جو ہم جاتے ہیں، سگنلز ہوتے ہیں جو ٹریفک سگنلز، وہ سارے کمپیوٹر کے ذریعے کنٹرول کیے جا رہے ہوتے ہیں۔ ایون مانیٹرنگ جو ہے آج کل ٹریفک کی، وہ کمپیوٹر کے ذریعے کی جا رہی ہے۔ سینٹرل آفیسز ہوتے ہیں، ادھر بیٹھ کے کمانڈ سینٹرز ہوتے ہیں جدھر سے وہ سارا کچھ مانیٹر کر رہے ہوتے ہیں۔ اس کے بعد ریلوے سسٹم جو ہے یہ کمپیوٹر کے ذریعے مینیج کیا جا رہا ہے۔ اس کے بعد میڈیسن اور فارماسیوٹکس جو انڈسٹری ہے وہ ساری جو ہے کمپیوٹر کافی حد تک جو ہے استعمال ہو رہا ہے ان میں۔ انفارمیشن سروسز جو ہمارا گوگل وغیرہ ہے، انفارمیشن سروس، یا ہماری جو ترسیل کے معاملات ہیں انفارمیشن کو، وہ سارے ہم کمپیوٹر کے ذریعے کر رہے ہیں، چاہے ای میلنگ وغیرہ ہے یا کسی اور انفارمیشن وغیرہ ہم بھیج رہے ہیں وہ ہم کمپیوٹر کے ذریعے بھیج رہے ہیں۔ So here is a word term, what is internet? Okay, many of you people know that کہ انٹرنیٹ کیا ہے، ہمارے لیے تو بس گوگل کر لینا ہی انٹرنیٹ ہے، حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ اس کی جو پراپر ڈیفینیشنز ہیں وہ اس سے بالکل ڈفرینٹ ہے۔ انٹر کنیکشن آف مینی کمپیوٹرز وایا نیٹورک، مطلب کافی سارے کمپیوٹر جو آپس میں کسی بھی نیٹورک کے ذریعے مل کر کام کر رہے ہوتے ہیں، جو جڑے ہوئے ہوتے ہیں، دیٹ از بیسیکلی انٹرنیٹ۔ گلوبل کنیکٹڈ تھرو نیٹورکس، مطلب جو انٹرنیشنلی ہم کمپیوٹرز کے ساتھ اٹیچ ہیں، تو ان میں دو بڑی قسم ہیں، لین اور مین۔ لوکل ایریا نیٹورکس ہیں جو ہم ایک اسپیسیفک بلڈنگ یا ایک اسپیسیفک انڈسٹری کے اندر ایک خاص ایریا میں بنا ہوتا ہے۔ وین جو ہے یہ پھر جو ورلڈ ایریا نیٹورک ہے اس کو کہتے ہیں، یا وائڈ ایریا نیٹورک ہے اسے کہتے ہیں۔ اچھا، تو اس کا جو بیسک پرپز ہوتا ہے ٹو پرووائڈ دی ویریس